بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين درود بھیجے گا محمد وعلى محمد پروردگار عالم نے قرآن کریم کے اندر جو عناوین اپنے لیے استعمال کیے ہیں ان کو ہم اسماء حسنہ تعبیر کرتے ہیں اور یہ اسماء حسنہ کچھ قرآن کریم سے لیے گئے ہیں اور کچھ نبی اکرم کی روایات سے حاصل کیے گئے ہیں اس کے علاوہ کچھ عناوین ایسے ہیں کہ جو اسلام آنے سے پہلے بھی خدا کے لیے استعمال ہوتے تھے اسلام آنے کے بعد بھی اللہ کے علاوہ دوسرے خداؤں کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور اس کے لیے عربی کا لفظ استعمال ہوتا ہے الہ اور اس کی جمع استعمال ہوتی ہے آلہا الہ کے لفظ کا مطلب اردو میں اگر ہم لیں گے تو کہیں گے جس کی عبادت کی جائے عربی میں اس کو معبود کہیں گے الہ کا ترجمہ معبود ہوگا معبود جس کی عبادت کی جائے جس کی پرستش کی جائے اب ظاہر ہے کہ اللہ کے سوا دوسرے لوگوں نے بہت سارے الہ بنائے ہوئے ہیں مثلا فرض فرمائے اگر کوئی بتوں کی پرستش کرتا ہے تو بت اس کے لیے الہ ہے یعنی وہ اس بت کے سامنے سر جھکا رہا ہے اس کو اپنا معبود سمجھ رہا ہے اس کی بندگی کر رہا ہے اچھا اب پرستش کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے عبادت کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے یہاں پر چونکہ ہم لوگ معمولاً ظاہر کو دیکھنے والے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں عبادت کرنے کا مطلب ہوتا ہے سر جھکانا سجدہ کرنا یوں لگتا ہے جیسے قرآن کریم کی وکیبلری میں عبادت کرنے کا مطلب سر جھکانا نہیں ہے اس سے بڑھ کر ہے مثلا اگر کوئی خدا کے سامنے سر جھکاتا ہو اور خدا کا حکم نہ مانتا ہو تو آیا اس نے اللہ کی عبادت کی ہے یا نہیں کی ہے ٹھیک ہے سر تو جھکاتا ہے لیکن اللہ کا حکم نہیں مانتا تو ہم کہتے ہیں نہیں اس نے سر جھکایا ہے ظاہری عبادت کی ہے لیکن باطن میں عبادت نہیں کی ہے کیوں اصل عبادت کا مطلب ہوتا ہے بندگی اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے فارسی میں بھی استعمال ہوتا ہے عبادت یعنی بندگی بندگی کا مطلب کیا ہوتا ہے اور عربی کا لفظ عبادت نکلا بھی عبد سے عبد یعنی بندہ عبد عبادت یعنی بندہ بن جانا بندہ بن جانا اگر کوئی خدا کے سامنے سر جھکائے خدا نے متعلق احکام کی اطاعت کرے ایسی کہ جیسے خدا کا بندہ بن گیا ہر چیز میں خدا کا حکم مانے اس کو ہم کہیں گے اس نے خدا کی عبادت کی ہے اللہ اس کا معبود ہے یہ عابد ہے یہ خدا نے متعلق کی عبادت کرنے والا ہے بس عبادت کا صحیح تصور صرف سر جھکانا نہیں ہے عبادت کا صحیح تصور صرف رکوع اور سجدہ کرنا نہیں ہے عبادت کا صحیح تصور یہ ہے کہ انسان حکم مانتا ہوں بس اگر میں خدا کا حکم مانتا ہوں صرف خدا کا حکم مانتا ہوں تو خدا ہو گیا میرا الہ یعنی معبود جس کی میں نے بندگی کی اب سوال یہ آیا مسلمانوں کا صرف خدا الہ ہے معبود ہے ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ مسلمانوں کا صرف خدا معبود ہوتا لیکن آیا واقعاً ایسا ہی ہے آیا لوگ صرف خدا کی مان رہے ہیں ظاہر ہے کہ ایسا نہیں ہو رہا مثلا فرض فرمائیے کسی معاملے کے اندر خدا کا حکم یہ تھا میں نے نہیں مانا اب ویسے تو خدا میرا معبود ہے میں نے کہا خدا میرا الہ ہے لیکن جس معاملے میں میں نے خدا کی نہیں مانی اس میں میرا معبود کون ہوا جس کی میں نے مانی وہ میرا معبود ہو گیا اب دیکھیے کیا ہو گیا توحید کو مانتا ہے خالقیت کو مانتا ہے رازقیت کو مانتا ہے الہیت کو نہیں مان رہا الہیت کو نہیں مان رہا کیوں نہیں مان رہا زبان سے تو وہ کہہ رہا ہے خدا میرا الہ ہے خدا میرا معبود ہے میں اس کی عبادت کرتا ہوں لیکن ہم نے ابھی عرض کیا عبادت سر جھکانا تھوڑی ہے عبادت کا مطلب ہوتا ہے بندہ بننا اب بہت عینی مثال لے لیتے ہیں فرض فرمائیے ایک جگہ خدا نے حکم دیا یہاں جھوٹ نہیں بولنا
اس آدمی نے جھوٹ بول دیا. کیوں جھوٹ بولا؟ اس نے جھوٹ بولا اپنی کسی نفسانی خواہش کی خاطر. صحیح ہے. تو اب اگر خدا کی مانتا تو خدا ہوتا الہ اور خدا ہوتا معبود. اب اس نے خدا کی تو نہیں مانی, اپنے نفس کی مانی. اب معبود کون ہو گیا؟ نفس. نفس معبود ہو گیا. اچھا, ایک موقع پہ خدا کا حکم آیا, اس نے خدا کی نہیں مانی, کس کی مانی؟ مثلا اپنے کسی رشتہ دار کی مانی, اپنے رشتہ داروں کی مانی, سماج کی, معاشرے کی روایات کی مان لی, تو خدا تو معبود نہیں ہوا. اب معبود کون ہو گیا؟ اب معاشرہ معبود ہو گیا. ایک دفعہ خدا کا حکم آیا یہ کرو, اور اس حکم کے مقابلے میں کوئی ظالم حاکم آ گیا, اس نے کہا نہیں ایسے کرو. اب اس نے دیکھا کہ اگر ظالم حاکم کی مانتا ہے تو جان بچتی ہے, خدا کی مانتا ہے تو قربانی دینی پڑتی ہے. اب پھر خدا کو چھوڑ دیا, ایک اور مان لیا, وہ ظالم حکمران تھا. اب معبود کون ہو گیا؟ اب وہ ظالم حکمران معبود ہو گیا. اب پوچھنا یہ پڑے گا, اس مسلمان کا خدا معبود ہے بھی یا نہیں ہے؟ اگر آپ اس زاویے سے دیکھیں تو آپ کو معاشرے کے اندر خدا کی بندگی نہیں ملے گی. خدا معبود نہیں رہا ہے, سجدے باقی رہ گئے ہیں, مسجدیں باقی رہ گئی ہیں, خدا معبود کہاں ہے؟ کون خدا کی سن رہا ہے؟ یہ جو اتنی نافرمانی ہو رہی ہے معاشرے کے اندر, یہ آیا خدا کی الہیت کو اعتراف کرنے کے ساتھ ہے؟ اگر خدا کی بندگی کو اعتراف کر رہے ہوتے عمل سے, قول سے, فعل سے, تو آیا ہم یہاں پر ہوتے؟ اچھا, ہم نے یہ تو معاشرے کے اوپر اعتراض کر لیا. معاشرے کے اوپر اعتراض کرنا ظاہر ہے بہت آسان کام ہے, معاشرہ تو دفاع نہیں کر سکتا نا. اگر آپ میرے اوپر اعتراض کریں گے میں دفاع کروں گا. معاشرے پہ اعتراض کریں, معاشرے کو اپنا دفاع تو نہیں کرے گا. صحیح ہے. اب یہاں پر آ کے دیکھنا پڑے گا, آیا ہمارا بھی خدا معبود ہے؟ ہمارا خدا کہاں معبود ہے اور کہاں معبود نہیں ہے؟ جہاں جہاں ہم نے کسی اور کی مانی ہے, اس کا مطلب ہے یہاں خدا معبود نہیں ہے, کچھ اور. اب بدقسمتی یہ ہے کہ خدا کی ریپلیسمنٹ میں کوئی بھی چیز لے آؤ, بس وہی ظلم. ورنہ ان الشرک لظلم عظیم, شرک ظلم عظیم ہے. اب خدا کی ریپلیسمنٹ میں کوئی بھی معبود لے آئے, کام غلط ہو گیا. اچھا, جب بھی کام غلط ہوگا, صرف اتنا نہیں ہوگا کام غلط ہو گیا, نہیں, اس کے اثرات بھی سہنے پڑیں گے. اس کی میں مثال آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. درود بھیجے گا محمد والے محمد. ہم لوگ جب عربی گرامر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بھئی اگر کوئی عربی گرامر میں غلطی کرے گا تو کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا, ایک غلطی ہو گئی. مثلا میں نے کہنا تھا کتاب ہے, میں نے کہہ دیا کتاب ہی, کیا ہوا؟ غلطی ہو گئی نا, بس ایک زبان کی غلطی ہو گئی, ختم ہو گیا معاملہ. اگر ڈاکٹر نے آپ کو ایک پرسکرپشن دی, آپ کو ایک نسخہ لکھ کے دیا, آپ نے اس کی دوائی پہ عمل نہیں کیا, اب کیا ہوا؟ صرف غلطی نہیں ہوئی ہے, اس غلطی کا نتیجہ بھی بھگتنا ہے. آپ نے دوائی لی تھی نا, آپ نے دوائی لی, ڈاکٹر کے نسخے کے مطابق نہیں لی, اب کیا ایسا ہوا جیسے زبان کی غلطی ہو گئی, کتاب تھا کہہ دیا, کتاب تھی کہہ دیا؟ نہیں, ایسا نہیں ہوا ہے. ایک غلطی ہوئی ہے, اب نتیجہ بھی اٹھانا پڑے گا. وہ نتیجہ کیا اٹھانا پڑے گا؟ آپ کی صحت خراب ہو جائے گی. اگر اس نے آپ کو دوائی لکھ کے دی تھی, آپ نے اس کی دوائی پہ عمل نہیں کیا, اب آپ نے جو بھی غلطی کی ہے اس کے تحت آپ کو غلطی کا نتیجہ اٹھانا پڑے گا. اگر آپ نے کوئی غلط دوائی لے لی ہے, اس غلط دوائی کا آپ کے جسم کے اوپر جو اثر ہوگا وہ آپ کو اٹھانا پڑے گا. اگر اس نے کہا تھا دوائی لیں, آپ نے نہیں لی, اس کی بیماری کا نتیجہ آپ کو اٹھانا پڑے گا, تو آپ کی صحت خراب ہو جائے گی. یہ نتیجہ ہے اس کا. اللہ کا حکم آیا, اطاعت نہیں کی, اب کیا ہوگا؟ کیا ہونا آیا؟ بس اتنا جیسے ادبیات کی غلطی تھی, کہا تھا کتاب تھا, کہنا تھا کتاب تھی کہہ دیا, بس اتنا. یا دوائیوں کی طرح ہے کہ ایک تو غلطی کی, ڈاکٹر کا حکم نہیں مانا, یہ ایک غلطی ہوئی, اب کانسیکوینسز بھی ہیں, نتائج بھی ہیں. اب یہاں پہ یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ جو ڈاکٹر ہے آپ کا, اس کا ڈومین کتنا ہے. آپ نے ڈاکٹر کی بات نہیں مانی, کیا گھر گر جائے گا؟ نہیں, گھر نہیں گرے گا. کیوں؟ ڈاکٹر کا سارا ڈومین آپ کی باڈی ہے. اس کی بات مانیں گے یا نہیں مانیں گے, آپ کی باڈی کے اوپر اثر پڑے گا. تو جو حکم دینے والا ہے اس کے احاطے کو دیکھنا پڑتا ہے, اس کی طاقت ہے کتنی. اس کی طاقت دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ حکم مانیں گے نہیں مانیں گے تو ہوگا کیا. ڈاکٹر کا حکم مانیں گے بدن صحیح ہو جائے گا, گاڑی بھی صحیح ہوگی. گاڑی کا اس سے کیا تعلق؟
डॉक्टर का डॉक्टर बदन सही करेगा, गाड़ी से क्या ताल्लुक, घर भी सही होगा नहीं, घर से उसका कोई ताल्लुक नहीं। उसकी नहीं मानेंगे तो गाड़ी अपनी जगह पर रहेगी, घर भी अपनी जगह पर रहेगा, बदन खराब हो जाएगा। खुदा की नहीं मानेंगे कुछ बचेगा, कुछ बचना है। अगर खुदा की कुदरत भी डॉक्टर की तरह महदूद होती ना, कि सिर्फ जिस्म के ऊपर काम करती है, सिर्फ रूह पे काम करती है, सिर्फ माशरे पे काम करती है, तो कुछ बिगड़ जाता कुछ बच जाता। अच्छा, एक तरफ से हम मोतकद हैं कि ये खुदा की खालिकियत इतनी बारीक है, इतनी पेचीदा है कि करोड़ों किलोमीटर दूर सूरज को खल्क करता है, जिससे करोड़ों किलोमीटर दूर जमीन चल रही है। इतनी पेचीदा खिलकत बनाई है कि अरबों किलोमीटर दूर किसी सैयारे के घूमने से यहां पे असर पड़ रहा होता है। इतनी पेचीदा खिलकत है। अगर इतनी पेचीदा खिलकत है तो इसका मतलब यह है कि नतीजा एक जगह पे महदूद नहीं रहेगा। आप कंप्यूटर्स की मिसाल देते हैं एक दूसरे के सामने कि भाई कंप्यूटर एक कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है। मसलन आपने उसका फर्ज कीजिए पावर को चंद वोल्ट्स बढ़ा दिया, तो पावर की चंद वोल्ट्स नहीं बढ़े हैं, पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। क्यों? आपके ख्याल में दो वोल्ट बढ़े हैं, लेकिन अब आप नहीं मालूम इससे असर कहां कहां तक होंगे, कितनी चीजें जल जाएंगी, कितनी चीजें बच जाएंगी, कितनी चीजों के अंदर फंक्शंस खराब हो जाएंगे। आप खुदा का एक हुक्म नहीं माने, आगे क्या होना है? सिर्फ मुखालिफत नहीं हुई है, पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। अच्छा, हुक्म भी कौन सा नहीं माना? वो जो सबसे बड़ा हुक्म था, उसने कहा था मैं तुम्हारा माबूद हूं, मेरे सिवा किसी को बंदा, किसी के बंदा नहीं बनना। अच्छा, सबसे बढ़कर उसने कहा था एक के बंदे हरगिज नहीं बनना, ला ताबुदु शैतान, शैतान के बंदे हरगिज नहीं बनना। हम जब पढ़ते हैं ना तो हम कहते हैं शैतान की इबादत ना करना, तो आप कहते हैं मैं तो सैटनिज्म का कायल नहीं हूं, मैं तो शैतान परस्त नहीं हूं। वहां पे शैतान की इबादत नहीं है, शैतान की बंदगी लिखा है, और बंदगी हुक्म मानने से होती है, जो जिसका हुक्म मानता है उसका बंदा होता है। मौलाना ने तो यहां तक फरमाया कि जो जिससे सीखता है उसका बंदा होता है, हुक्म मानने की भी बात नहीं की है, सीख ले बंदा है। अब मुझे बताइए कितने लोग टीवी के बंदे हैं? हम नहीं समझ रहे हैं इस बात को, हम समझ रहे हैं छोटा सा मसला है, अजीजम छोटा सा मसला नहीं है। शैतान की बंदगी हाकिम हो गई है, माशरे शैतान की बंदगी में जा चुके हैं। अगर इमाम की तशरीह बाबरी के बारे में अकवाल लिखे हुए कि उस जमाने में शैतान की इबादत हुआ करेगी, शैतान की बंदगी हो रही है, और क्या होना है हमारे सामने? हर तरह से शैतान की बंदगी हो रही है, जो शैतान ने चाहा वो हो रहा है। कुछ चीजें ऐसी हैं इंसान बताते हुए शर्म करता है कि यार ये चीजें क्या मेंबर पे बैठ के बोलनी है या नहीं बोलनी है, लेकिन आखिरकार सोचता है नहीं बोले फिर कहां होगा, ये मामला कौन हल करेगा? फिर मसलन अभी देखिए आप, सूरह कुरान करीम इरशाद फरमाता है, कुरान करीम कहता है जब शैतान ने हजरत आदम को बहकाया तो उसका हदफ क्या था? फरमाता है ले युग दिया लहुमा सौआतेहमा, शैतान ये चाहता था शर्मगाहें आश्कार हो जाए। कुरान करीम ने साफ साफ लिखा है ले युग दिया लहुमा सौआतेहमा, कुरान ने चाहा तो शर्मगाहें आश्कार हो जाए। बाजरत के साथ अर्ज कर रहा हूं, पूरी दुनिया को देखें शर्मगाहें आश्कार हो गई हैं नहीं हुई हैं? पूरी दुनिया पे जो बरहनगी का गलबा आ गया है, ये क्या हो रहा है? वही जो शैतान चाह रहा था हो गया है, आपके मेरे घरों के अंदर ये शर्मगाहें आश्कार नहीं हो रही क्या? ये उरियानियत, फाहशियत, वल्गरिज्म, ये सब क्या है? क्या ये शैतान की बंदगी नहीं है? और हमने इसको कल्चर का हिस्सा बनाकर कबूल कर लिया है, उसी फहाशियत को। माजरत के साथ अब मैं फिर बार बार कर रहा हूं कि शायद ये कहने की बात ना लगे, लेकिन शैतान की बंदगी के सामने अगर अल्लाह के बंदे नहीं टकराएंगे तो कौन टकराएगा भाई? फिर अब आप देखिए, ये जो मैं और आप, मेरे और आपके घरों के अंदर इंडियन ड्रामे देखे जा रहे हैं, ये इसमें शर्मगाहें आश्कार नहीं हो रही, इसमें उरियानियत नहीं हो रही। शैतान का हदफ क्या था? मेरे और आपके घर तक पहुंच गया ना, अब और क्या बचा है? फिर शैतान की बंदगी किसे कहते हैं? क्या मस्जिदें गिराकर शैतान की इबादत गाहें बनानी है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। इबादत गाहें अल्लाह के नाम पे बनती हैं। मस्जिद जरार किसके नाम पर बनी थी? खुदा ने कहा शैतान ने बनाई थी। मस्जिदें अपनी जगह पे इंटैक्ट रहती हैं, कुरान अपनी जगह पे रहता है, सब कुछ अपनी जगह पे रहता है, बंदगी शैतान की होती है। नारा भी तकबीर का ही लग रहा होता है,
نعرہ بھی تکبیر کا ہی لگتا ہے لیکن بندگی شیطان کی ہوتی ہے, ہو رہی ہے. پیسے کے پجاری پوری دنیا کے اندر, فحشا اور یانیت کے عاشق پوری دنیا کے اندر, اور ایسے ایسے عاشق کے حاکم بن کر اعلان کر رہے ہیں کہ ہاں ہم ہیں. سب ہو گیا, اب بتائیے میں اور آپ کہاں کھڑے ہیں؟ ہم نے اور آپ نے اسی شیطان پرستی کو ثقافت کا حصہ بنا کر اپنے گھروں میں قبول کر لیا ہے. اب بھی نکالنے کو تیار نہیں ہے, اب بھی نکالنے کو تیار نہیں. کون سی چیز اس میں سے مجمل ہے, کون سی چیز مبہم ہے کہ سمجھ میں نہیں آ رہی؟ کیا سمجھ میں نہیں آ رہا اس میں سے؟ اوریانیت نظر نہیں آ رہی, کیوں قبول کیا ہوا ہے؟ بس رسم بن گئی ہے, طریقہ بن گیا ہے, کیوں قبول کیا؟ بزرگوں کی ذمہ داری نہیں ہے, جوانوں کی ذمہ داری نہیں ہے, خواتین کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ سب ہم نے قبول کیا ہوا ہے. اب میں کیا اس میں کیا عرض کروں آپ کی خدمت میں؟ یہ جو میں اور ہمارے اور آپ کے گھروں کے اندر یہ انڈین چینلز آ رہے ہیں, حتیٰ پاکستانی چینلز بھی, ان کے اندر جو واضح آشکار اوریانیت ہے, یہ کیوں ایکسیپٹ کی گئی ہے؟ اتنی سی کوئی دلیل ہے ہمارے پاس؟ صرف اس وجہ سے کہ دیکھ کر مزہ آ رہا ہے, سب دیکھ رہے ہیں لہذا ہم بھی دیکھ رہے ہیں, وہ شیطان کی حاکمیت میں سب دیکھیں گے. بھائی جب شیطان حاکم ہو جائے گا معاشرے کے اندر تو بچنا کیا ہے؟ آپ یقین فرمائیے, ابھی تو کچھ باتیں ایسی ہیں جو انسان بول دے تو بعد میں مصیبت میں پھنس جائے کہ اس کو ثابت کرنا عذاب بن جائے گا. ورنہ شیطان پرستی کی علامتیں شہروں کے بڑے بڑے چوراہوں کے اوپر نصب ہو چکی ہیں, باقاعدہ شیطان پرستی کی علامتیں نصب ہوئی ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے, سب جانتے ہیں کہ ہو رہا ہے, یعنی جو دیکھ رہا ہے وہ سمجھ رہا ہے کہ ہاں ہو رہا ہے, لیکن صرف مصیبت یہ بے بس, کیا کریں؟ اچھا کس کو سمجھائیں؟ کفر کو سمجھائیں کہ نہ کرے؟ تو کفر کا تو کام ہی ہے کہ وہ یہی کرے گا. شیطان سے کہیں گے بھائی تو نہ کر, تو شیطان کا تو کام ہی ہے کہ کرے گا. کس کو سمجھائیں؟ اپنے لوگوں کو نا, دوستوں کو سمجھائیں, اپنی اولاد کو سمجھائیں, اور کیا کرے گا؟ اپنے لوگوں کو سمجھاتا ہے تو وہ کہتے ہیں سب دیکھ رہے ہیں ہم کیوں نہ دیکھیں, سب شیطان پرست ہیں, تم بھی شیطان پرست ہو جاؤ. تم کیوں بھائی؟ سب معاویہ کی اولاد ہو گئے, بنی امیہ کے ماننے والے ہو گئے, تم بھی ہو جاؤ. کیوں؟ کس نے کہا؟ تم تو علی کے چاہنے والے ہو. ابھی مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا ٹیلی ویژن کے خلاف کیا بولے آدمی. پھر لوگ کہتے ہیں اگر ہم یہ نہیں دیکھیں تو ہماری تفریح کا ذریعہ کیا ہے؟ اچھا یہ عجیب مشکل ہے, اگر شیطان پرستی تفریح نہیں ہے تو پھر تفریح کا ذریعہ کیا ہے؟ تو اس لیے شیطان پرستی صحیح ہے. یہ کیا دلیل ہے ہمارے پاس؟ مگر کیا قرآن کریم نے نہیں کہا تھا وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, شیطان نے ان کے اعمال کو مزین اور خوبصورت کر کے بنا دیا. یہ خوبصورت نہیں ہوا گا؟ کوئی ایک انسان, میں دعوت دیتا ہوں کبھی آپ اپنے ضمیر کے اندر دیکھیے, ماشاءاللہ آپ سب کی ضمیر زندہ ضمیر ہے میں جانتا ہوں, ایک بات صرف سے سوچئے گا, ذرا سوچئے گا, پیچھے پرچم میں عباس لگا ہے, آگے سامنے ٹیلی ویژن ہے, کیسا لگے گا؟ مولا غافل ہیں کیا؟ وقت کا امام نہیں دیکھ رہا؟ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے عزیزان محترم کہ میں آپ حضرات کی خدمت میں کس طریقے سے اس مسئلے کو عرض کروں کہ بھائی یہ شیطان پرستی کا ذریعہ ہے اور اللہ کے بندوں کے گھروں کے اندر پہنچ چکا ہے, اسے نکالنا پڑے گا. نہیں نکالیں گے زندگی نہیں بچے گی میری اور آپ کی. آپ جتنی معنوی ترقی حاصل کرتے رہیں گے, آج مثلا کل رات آپ عبادات کے اندر بیٹھے, آج رات پھر مثلا کل رات پھر بیٹھیں گے آپ عبادات کے اندر, یہ ساری آپ عبادات انجام دیں گے, آدھا گھنٹہ ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھیں گے, بہت ہے ختم کرنے کے لیے, بہت ہے. آدھا گھنٹہ تو میں دور کی بات کر رہا ہوں آپ سے, یہ جو آپ چند مناظر دیکھیں گے جس کے اندر اوریاں بدن آپ کو نظر آ رہے ہوں گے, آپ کی ساری معنویت کافر ہو چکی ہوگی, ختم ہو چکی ہوگی, کیونکہ یہ وہ حکم ہے جو خدا کا حکم ہے, اس کو چھپانے کا حکم دیا اس نے. اور شیطان نے ہر بار استعمال کیا تھا اس سمبولک ٹرم کے اندر کہ جس میں حضرت آدم اور بی بی حوا کے اوپر وہ ہر بار استعمال کیا, لِيُبْدِيَ لَهُمَا سَوْآتِهِمَا تاکہ ان کی شرمگاہیں آشکار ہو جائیں. کر گیا وہ یہ کام, اور اس کے بعد بنی آدم کو اس طرح سے فریب دیا کہ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد آج سب کے سامنے وہ سب کچھ ہو گیا اور سب دیکھ رہے ہیں, ثقافت کا حصہ سمجھ کے دیکھ رہے ہیں. شیطان پرستی ثقافت کا حصہ بن گئی ہے اور ایکسیپٹڈ ہے, اور کوئی بولنے والا نہیں ہے کہ بھائی یہ صحیح نہیں ہو رہا ہے, یہ سب غلط ہو رہا ہے. اب مجھے بتائیے, آپ سے امید نہیں ہوگی تو کس سے امید ہوگی؟ امید تو آپ سے ہوگی نا کہ آپ اپنے گھروں سے یہ چیزیں ختم کریں گے, آپ جو خود چاہتے ہیں کہ معنویت حاصل کریں,
آپ جو خود چاہتے ہیں اللہ کی بندگی میں بڑھیں, آپ جو چاہتے ہیں اپنے مولا کی خدمت کریں, آپ جو چاہتے ہیں ان کے ظہور کے موقع پر ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں. عزیزان محترم, ہم نے نہیں کیا کون کرے گا پھر؟ اور یقین فرمائیے معاشرے کی تبدیلی یہیں سے شروع ہوتی ہے. چند لوگوں کو محنت کرنی پڑتی ہے, صرف شروع میں مشکل ہے, کوئی مشکل کام نہیں ہے. صرف شروع میں لگے گا جیسے زندگی میں خلا ہو گیا. یہ خلا مصنوعی خلا ہے, یہ سراب ہے جس کے پیچھے ہمیں شیطان دوڑا رہا ہے. اس کو ختم کر دیجئے, دیکھیے آپ کی زندگی میں کس طریقے کا ایک سکون آنا شروع ہو جائے گا. اپنی زندگی کو صحیح اہداف کی طرف لے کر جائیے. کل بھی آپ کی خدمت میں عرض ہوا تھا, آج بھی عرض کروں گا, زندگی میں مصنوعی اہداف خدا کی جگہ بیٹھے ہوئے ہیں. مصنوعی اہداف, دولت کمانا ہدف نہیں ہے, شہرت ہدف نہیں ہے, طاقت ہدف نہیں ہے, اللہ کی بندگی ہدف ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن و انس کو بس اس لیے خلق کیا کہ میری بندگی کریں. اسی میں ان کا کمال ہے, بندگی کے علاوہ کہیں کوئی کمال نہیں ہے. کسی دولت کے بھاگنے کے پیچھے کمال نہیں ہے, کسی شہرت کے پیچھے کمال نہیں ہے, کسی طاقت کے اندر کمال نہیں ہے. کمال اللہ کی بندگی ہے. اس بندگی کی سمت آئیے, اپنی زندگیوں کو خدا نے متعال کی سمت لے کر جائیے. اپنی زندگی سے ساری نشانیاں شیطان کی فریب کاری کے نکال دیجیے. اور یہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں, تفسیر بھی چند جملہ میں سوچ رہا تھا کہ بولوں گا تو بہت وقت لگ گیا. دیکھیے شیطان کا جو اس وقت ہر بار مجھے سمجھ میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ کسی کے پاس وقت باقی نہ چھوڑے مگر یہ کہ وہ شیطان کے حملے کی زد میں. دیکھیے ابھی میں اور آپ یہاں پر ہیں مسجد کے اندر, اس وقت شیطانی حملے کا کوئی چانس نہیں, یہاں پر نظر نہیں آ رہا, صحیح ہے؟ 10 سال پہلے تک کوئی چانس نہیں تھا. اب دیکھیے صورتحال کیا ہے. میں ابھی کے واقعے کی وجہ سے نہیں عرض کر رہا جو اس وقت پیش آیا. اب مثلا کسی کے ہاتھ میں موبائل ہے, ٹھیک ہے, اس میں ایک میوزک کی ٹون ہے, وہ بجے گی. کہاں بج رہی ہے؟ ہم نے خانہ کعبہ میں بجتی دیکھی ہے. کہاں تک پہنچ گیا شیطان؟ مسجد تک. اب بتائیے کیا بچا ہے؟ خانہ کعبہ تک, دیوار کے برابر میں کھڑے آدمی موبائل کی ٹون بج رہی ہے, گانوں کی ٹون. کہاں تک پہنچا ہے شیطان؟ ہم اس بات کو نہیں سمجھ رہے. ہم سمجھ رہے ہیں یہ کوئی ٹیکنالوجی کی پروگریس ہے. کون سی ٹیکنالوجی کی ڈیولپمنٹ ہے عزیزان محترم؟ شیطان پرستی آگے بڑھ رہی ہے. ہمارا اور آپ کا کام تھا کہ اس کو روک لیتے, ہم نے نہیں روکا. میں نہیں کہہ رہا موبائل استعمال نہ ہو, میں نہیں کہہ رہا کمپیوٹر استعمال نہ ہو, انٹرنیٹ استعمال نہ ہو, بہت دیکھ داغ کر پازیٹو استعمال ہو, بہت دیکھ داغ کر. اور اپنے تجربے کو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, میں نے زندگی سے ٹی وی کو نکال دیا ہے, چاہے پازیٹو چاہے نگیٹو, اور کوئی فرق نہیں پڑا. ایک مشورہ آپ کو دوں گا, قطعاً کسی صورت میں ٹیلی ویژن آپ کی تفریح کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے. ان بہنوں کو جو سن رہی ہیں مشورہ دوں گا, اور آپ بزرگوں کو جو یہاں پہ سن رہے ہیں, اگر ٹی وی آپ کی تفریح کا ذریعہ ہے آپ گمراہ ہو گئے, آپ گمراہ ہو گئے. ٹی وی آپ کی تفریح کا ذریعہ نہیں ہے, آپ غلط سمجھ رہے ہیں, یہ شیطنت کا ذریعہ بنا ہوا ہے. اگر آپ ٹی وی اپنے گھر میں رکھنا چاہتے ہیں, مثلا آپ کہتے ہیں بھائی ہم ڈی وی ڈیز لگاتے ہیں مجالس کے لیے, معلومات کے لیے, چلیے میں آپ کی بات قبول کر لیتا ہوں, لیکن بخدا چینلز کا استعمال آپ کے لیے صحیح نہیں ہے, چاہے وہ نیشنل جغرافک اور ڈسکوری اور انفارمیشن کے چینل بھی کیوں نہ ہوں. اب آپ میں سے جو صحیح عقل مند آدمی ہوں وہ اپنے آپ کو اس جال سے باہر نکال دو. مثلاً آپ خود جانتے ہیں جب آپ وہ انفارمیٹو چینلز دیکھتے ہیں شیطان پرستی نہیں آتی بیچ میں, فحاشا نہیں آتے اس کے اندر, اتنی اچھی اچھی ڈاکومنٹریز دکھا رہے ہوتے ہیں, سائنس کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں, اسی کے ساتھ ساتھ میوزک چلا رہے ہوتے ہیں, اسی کے ساتھ ساتھ وہ ساری تصاویر بھی دکھا رہے ہوتے ہیں. یہ شیطان پرستی نہیں ہے. اور شیطان پرستی میں کیا ہوتا ہے یہ باتیں آج کی, اچھا یہ بھی میں عرض کرتا چلوں, یہ جو آج ہو رہا ہے نا یہ پوری تاریخ بشریت میں کبھی نہیں ہوا تھا. جو اس وقت ہو رہا ہے پوری تاریخ بشریت میں کبھی نہیں ہوا تھا. میں جتنا میں اسٹڈی کر پا رہا ہوں ہسٹری کو, جتنا میں پڑھ پا رہا ہوں, کوشش میں نے یہ کی کہ جب میں قم کے اندر تھا تو قدیم تاریخوں کو اچھی طریقے سے پڑھ لوں, کم سے کم اتنا ہو کہ میں آگاہ ہو جاؤں کہ پہلے کیا ہوا ہے, پہلوں کی ثقافت کیا تھی, مثلا یونان کی ثقافت کیا تھی, روم کی ثقافت کیا تھی, ایجپٹ میں کیا تھا. یہ جو برہنگی اس وقت ہے ایسی کبھی نہیں آئی تھی, یہ پہلی دفعہ ہے. اس سے لگتا ہے اب مولا کا ظہور بہت نزدیک ہونا چاہیے, ایسی نہیں آئی ہے کبھی. اب مولا کا ظہور نزدیک ہونا چاہیے.
اور آپ اور میں اس شیطان پرستی کے جال سے نہیں نکل پائے تو مولا کو کیا منہ دکھائیں گے؟ پھر ہم بری جگہ پھنسے ہیں اس معاملے میں. اچھی جگہ اس اعتبار سے ہے جو مقابلہ کرے گا اچھی جزا پائے گا, اور بری جگہ اس اعتبار سے ہے کہ مقابلہ کرنا آسان نہیں ہے, مقابلہ کرنا مشکل, بہت مشکل کام ہو گیا. لیکن ہمت چاہیے آپ کو, کوئی شیطان اللہ کی ہدایت سے بڑھ کر طاقت نہیں رکھتا, کوئی شیطان خاندان اہل بیت کی دی ہوئی نصرت سے بڑھ کر آپ کی مدد نہیں کرے گا. ان کی نصرت پہ بھروسہ کیجئے, اپنی زندگیوں کا اہل بیت کے سنگ دے کے جائیے. درود بھیجے محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم به اللہ, آیا ان کے ایسے معبود ہیں جنہوں نے خدا کی اجازت کے بغیر ان کے لیے کوئی دین بنا دیا ہے؟ ہمارے انسانوں کے بنائے ہوئے معبودوں نے دین بنا دیے اور وہ دین خدا کے مقابلے میں حاکم ہوئے ہیں. خدا کہتا ہے یہ کرو, معاشرہ کہتا ہے نہیں یہ نہیں کرو یہ کرو, اور وہ معبود زیادہ کامیاب ہو رہا ہے کیونکہ لوگ اس کی عبادت کر رہے ہیں. ایک خدا حکم بناتا ہے, ایک میرا نفس حکم بناتا ہے اور میں اپنے نفس کے پیچھے چلنے لگتا ہوں. ارائیت من اتخذ الہہ ہوا, آیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی ہوا و حوض کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ معبود اس کی بندگی کرتا ہے. بندگی کرتا ہے کیسے؟ کوئی اپنے نفس کی بندگی کیسے کرے گا؟ یہی بندگی ہے. خدا ایک حکم دیتا ہے, اس کا نفس دوسرا حکم دیتا ہے, یہ نفس کی پیروی کرتا ہے. اور کچھ لوگوں کو آپ دیکھیں گے سوائے اپنے نفس کی پیروی کے کچھ نہیں کرتے, مکمل اللہ کی بندگی سے باہر نکل گئے. وَلَوْ لَكَلِمَةُ الْفَصْلِ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ, خدا نے متعال فرماتا ہے اگر ہم نے ایک مہلت مقرر نہ کی ہوتی تو فیصلہ کر دیتے ان کے درمیان, ختم کر دیتے, تباہ و برباد کر دیتے. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, اور ظالمین کے لیے تو بڑا سخت عذاب ہے, دردناک عذاب ہے. تَرَى الظَّالِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا كَسَبُوا, آج یہ مغربی ممالک کو دیکھتا ہوں میں کبھی, مثلا ان کی طاقت کو دیکھتا ہے انسان, ان کی ہیبت کو دیکھتا ہے, ان کے جاہو جلال کو دیکھتا ہے, تو انسان سوچتا ہے فرعون اپنے مرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے بھی ایسا ہی تھا. فرعون جو غرق ہوا ہے اس سے آدھا گھنٹہ پہلے بھی یہی تھا, اتنی طاقت جاہو جلال اس کے پاس تھی کہ کوئی دیکھنے والا سوچ نہیں سکتا تھا فرعون مرے گا. وہ کہتا تھا میں خدا ہوں, میں کہاں مرنے والا, میں تو زندہ ہوں ہمیشہ کے لیے, اور لوگ قبول کرتے تھے ہاں یہ مرے گا نہیں, یہ زندہ رہے گا. اتنی طاقت کے ساتھ اسے کون مارے گا؟ ان کی ساری طاقت جاؤ جلال 100-200 سال کی ہے, اور ہمیں وہ 100-200 سال اب ایسے لگنے لگے ہیں جیسے تاریخ میں ہمیشہ سے یہی تھے, ہمیشہ یہی رہیں گے. بھول گئے سب, قرآن یہ وہ, خدا نے متعلق اتنی جگہ لکھا ہے ہم ظالمین کو مہلت دیتے ہیں تم مت گھبرانا. ہم نے کہا نہیں خدا یہ تو اب تو یہ چڑھے ان کو کوئی نہیں اتار سکتا. بھول گئے جو خدا اتنا لکھ رہا تھا کس کے لیے لکھ رہا تھا؟ ہمارے اور آپ کے جیسے لوگوں لکھ رہا تھا کہ ذرا سی طاقت دیکھو تو کہیں تمہارا دماغ ختم نہ ہو جائے, تو اپنے دماغ کو استعمال کرنا. ایسی طاقتیں ہم نے دنیا میں بہت سارے لوگوں کو دی ہیں. آج ان کا جاؤ جلال دیکھتے ہیں نا کہ انٹرنیشنل میڈیا پہ ان کی گرفت ہے, سارے حکم یہ جاری کر رہے ہیں, کوئی ان کے سامنے سر نہیں مار سکتا, کوئی حکمران یہ کرتا ہے فوج بھیج کے گرا دیتے ہیں, تو انسان سوچتا ہے بھائی یہی ہیں اب اور یہ کہاں جائیں گے؟ اب فرعون کیا تھا؟ یہ سب کیوں مثالیں دی ہیں خدا نے, اور کیوں میں بار بار کہا انما نملی لہم, ہم انہیں مہلتیں دیتے ہیں تم مت گھبراؤ, ان کو مہلت دی ہم نے. ہمیں عقیدے میں نہیں آ رہے, قرآن کو سمجھتے نہیں ہیں, قرآن کے اوپر غور نہیں کرتے, اس کے اوپر یقین نہیں لا پا رہے اپنے لیے, یہ ہماری مشکل. ورنہ اگر ذرا سا مقایسہ کریں کہ ان کے پاس کیا ہے تو آپ دیکھیں گے کچھ بھی نہیں ہے. وہ جو قرآن کریم فرماتا ہے کہ جنہوں نے خدا کے علاوہ کسی اور کو اپنا بنا لیا, اتخذت بیتن, مکڑی کی طرح جس نے گھر بنایا. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتَ الْعَنْكَبُوتِ, سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر, مکڑی کے جالے بنا کر بیٹھے ہوئے کمزوروں کا شکار کر رہا ہے. کوئی طاقتور ان کے سامنے کھڑا ہو کر کیا ان کی حیثیت کیا؟ اللہ نے ایک مرد مجاہد بھیجا, وہ سید آل فاطمہ سے, اس نے کھڑے ہو کر پوری دنیا کو للکارا کہا تم لوگ ہو کون, تم کچھ نہیں کر سکتے. 28 سال سے اس کی بنائی ہوئی حکومت ابھی تک چل رہی ہے. وہ کھڑے ہوئے سید الشہداء کا نام لے کر انہوں نے کہا دیکھیں ہم تم کیا کر لو گے, کوئی کچھ نہیں کر پایا. دنیا نے کہا یہ پیٹرول کے ذریعے کیا ہے, یہ اس کے ذریعے, اس کی اولاد میں سے ایک اور آیا, اس نے کھڑے ہو کر کہا دیکھو میں اسرائیل کے ناک کے نیچے بیٹھ کے کہتا ہوں تم ہمارا کچھ نہیں کر سکتے, کرو اب تم. آل رسول اپنا اثر دکھا رہی ہے, آل رسول میں جان ہے.
تر الظالمین مشفقین مما کسبوا، تم دیکھو گے اس دن ظالموں کو کہ وہ اپنے انجام دیے ہوئے اعمال کی وجہ سے سخت خوف میں ہوں گے، وہ ہوا واقع بہم، اور وہ عذاب تو ان کو لپیٹے میں لے ہی لے گا، بچیں گے نہیں گے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات، اور جنہوں نے ایمان، جو ایمان لائے اور عمل صالح انجام دیے، وہ جنت کے باغوں میں ہوں گے. لہم ما یشاؤون عند ربہم، ان کے لیے سب کچھ وہ ہوگا جس کی وہ آرزو کریں گے اور اللہ کے پاس بھی ہوں گے. دو خوبیاں بتائی ہیں، ایک تو مومنین کے لیے یہ نہیں کہا ان کو ہم اعمال کے حساب سے جزا دیں گے، کہا نہیں وہ اعمال کریں گے، اب ہم ان کو اعمال کے حساب سے جزا نہیں دیں گے، جو وہ چاہیں گے دے دیں گے، بس بے حساب دے دیں گے. اس کے بعد دوسری خوبی یہ کہی، جو وہ چاہیں گے دے دیں گے، عند ربہم، اللہ کے نزدیک رہ کر، اللہ کے نزدیک رہ کر. ایک دفعہ مثال کے طور پر کوئی بہت بڑا آدمی، مثال کے طور پر فرض کیجئے آپ ہمارے اور آپ کے لیے تو بڑا امام کا نمائندہ ہوتا ہے، امام کا نمائندہ آپ سے کہتا ہے میں تمہارے لیے دعا لکھ رہا ہوں، دعا لکھ کے بھیجتا ہوں. ایک دفعہ وہ کہتا ہے نہیں میں تمہیں خود دعا دیتا ہوں. ایک دفعہ کہتا ہے میرے گھر کے برابر والے گھر میں تم آ جاؤ، میں تمہیں دعا دوں گا. یہ وہ معاملہ ہے. خدا فرماتا ہے ذالک ہو الفضل الکبیر، سب سے بڑی کامیابی یہی ہے، سب سے بڑی برتری یہی ہے. ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی، ہم ان کے طیارے، ان کے زمین، ان کے اوپر طاقت اور ان کی فوج کی لشکر کشی، ان سب کو دیکھ کر کہہ رہے ہیں یہ کیا ہوگا. وہ ایک دیوانہ خلیفہ بنی عباس میں سے ایک دفعہ اپنا لشکر تیار کرتا ہے، اتنا بڑا لشکر جس کی کوئی حد نہیں. اس کے بعد کہتا ہے کہ جتنا بڑا لشکر ہے، جتنے گھوڑے ہیں، ان کے جو فضلہ جات ہے اس کو ایک جگہ جمع کرو. صرف گھوڑے کے فضلہ جات کو جمع کیا، وہ گھوڑے کا جو فضلہ جات تھے وہ سارے جمع کیے، جو اس کا سمجھ لیجئے جو ٹوائلٹ وغیرہ تھا وہ جمع کیا، تو چوٹی بن گئی ہے. مولا کا گزر وہاں سے ہوا، کہنے لگا کہ دیکھیے میرا لشکر اتنا بڑا ہے. اس کے اوپر لے گیا وہ جو اس نے چوٹی بنائی تھی، اس کے اوپر مٹی کی تہ لگا کر پوری چوٹی بن گئی، اتنا بڑا لشکر تھا اس کا. تو امام کو اوپر لے جا کے کھڑا کیا اور نیچے دکھایا میدان کے اندر، کہنے لگا یہ دیکھیے میرا لشکر کتنا بڑا، اور لاکھوں لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اس کا لشکر پتہ نہیں کتنا بڑا. امام نے کہا یہ تمہارا لشکر ہے، اب دیکھو ہمارا لشکر کتنا بڑا ہے. اب جو اس نے آسمان کو دیکھا تو غش کھا کے گر گیا، اٹھا تو لوگوں نے اٹھایا اسے، درود بھیجے محمد و آل محمد. لوگوں نے اٹھایا کہا تو نے کیا ہو گیا بھائی، تو تو شان و شوکت دکھانے گیا تھا تم کو، ایک تو نے انہوں نے ایک منظر دکھایا تو گر گیا. کہنا تھا زمین پہ میں نے ایسا لشکر دیکھا تھا جو اپنا لشکر تھا، آسمانوں پہ جو دیکھا تو اپنا لشکر، حقیر لگنے لگا اس کے سامنے، برداشت نہ کر سکا، میرا دل کانپ گیا ادھر ہی. ہم خدا کو نہیں پہچانتے نا، ابھی ہم خدا کو نہیں پہچان پا رہے. اچھا ذرا سے ایک بات پوچھے گا، اس زمین و آسمان میں کون سی چیز ہے جو خدا کا لشکر نہیں ہے؟ کون سی چیز لشکر نہیں ہے؟ یہ جو میرے اور آپ کے سینوں میں دل دھڑک رہا ہے یہ کس کا لشکر ہے؟ یہ خدا کا لشکر ہے. یہ جو رگوں میں خون دوڑ رہا ہے یہ کس کا لشکر ہے؟ یہ سب خدا کا لشکر ہے. کچھ نہیں معلوم، اندر سے ہی پھٹ پڑے ہیں. کیا معلوم؟ یہ خدا کا لشکر ہے، میرے اور آپ کا تھوڑی. کیا کرنا ہے اس نے؟ اتنا سا کام کرنا ہے، ہوا روکنی ہے کہ سینوں میں نہ جائے، بس. دو منٹ کے بعد 6 ارب انسانیت ختم. اتنا حقیر، اتنا ذلیل، اتنا کمزور، اتنا بے بنیاد انسان اس خالق کے سامنے جرات کا اظہار کر رہا ہے. کتنی بے بنیاد بات ہو رہی ہے، کتنی غلط بات ہو رہی ہے، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور اسی غلطی کو دیکھ دیکھ کر متاثر بھی ہوئے جا رہے ہیں. ذلک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. خدا نے متعال فرماتا ہے یہ جو میں نے کہا یہی سب سے بڑی عظمت کی بات ہے، اللہ کے نزدیک جزا پائیں، یہ وہ چیز ہے جس کے ذریعے خدا اپنے بندوں کو خوشخبری دیتا ہے، ان بندوں کو جو ایمان لائے اور عمل صالح انجام دیا. اس کے بعد فرمایا اے نبی کہہ دیجئے قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودتہ فی القربا. اللہ کے نبی ان تمام لوگوں سے کہہ دیجئے کہ تمہاری تب، اب دیکھیے کانٹیکسٹ کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. کہا تم لوگوں نے خدا کے سوا شریک بنا لیے ہیں، یہ سب غلط کر رہے ہو، تم تہوائی کے کنارے پر ہو، خدا اپنے بندوں کو بشارتیں دیتا ہے. اے نبی ان سے کہہ دیجئے مودت فی القربا میری رسالت کا اجر. کیا مطلب؟ یعنی تمہارے سامنے دو راستے ہیں، یا مودت قربا کرو، اجر رسالت دو، تو تم ایمان اور عمل صالح پر پہنچو گے، نہیں ہو تو پھر سب کو خدا بنا کر بیٹھ جاؤ گے، اللہ کے راستے سے دور ہو جاؤ. کانٹیکسٹ یہ بتا رہا ہے کہ یہ اجر رسالت
انسان کی اپنی بھلائی کے لیے فرماتا ہے تم یا شیطان کی طرف گئے یا خدا کی سمت گئے, یا تم ظالمین میں چلے گئے یا اللہ کی بندگی میں آ گئے. اس کے بعد رسول, اے کہ رسول کہہ دیجئے تم اگر اجر رسالت دینا چاہتے ہو تو قربا کی مودت کرو. اس کا مطلب ہے تمہارے سامنے جو دو راستے ہیں, قربا کی مودت کا راستہ تمہیں ایمان عمل صالح پہ لے کے جائے گا, اور اگر اس کو جوڑ دیا تو بس پھر تم ظالمین کی فہرست میں چلے جاؤ, پھر کچھ نہیں بچنا تمہارے اندر. اچھا, میری عادت نہیں ہے کہ میں تفسیر کے دوران اہل تسنن کے اعتراضات کا جواب دوں, کیونکہ میں ہمیشہ اپنے ذہن کے اندر سوچتا ہوں ہم نے ان کے اوپر اتنی محنت کی جنہوں نے سننا نہیں تھا, اور اپنے لوگوں پہ کچھ محنت کی جو سننے بیٹھے تھے. ان کو کچھ نہیں سنایا جو سننے بیٹھے تھے, اور جو سننے ہی نہیں آیا اس کو بہت سنا دیا, اتنی اس کے اوپر بات کرتے رہے. ابھی میں نے سوچا میں اہل سنت کے جوابات نہیں دوں گا کہ انہوں نے اس کے اوپر کیا اعتراض کیا اور اس کا جواب یہ. بھیا آپ پہلے سے مانتے ہو قربا, آپ کو تو میں یہ کہوں گا وہ قربا کی مودت آپ کی زندگی میں آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے, آپ تو پہلے سے مانتے ہو بھائی. اب آپ میں سے کون ہے جو اٹھ کے کہے گا قربا کی مودت کا مطلب کچھ اور ہے؟ اب میں آپ کو قائل کرتا پھر ہوں کہ اہل سنت نے یہ یہ کہا ہے, یہ یہ کہا ہے, یہ یہ کہا ہے, یہ سب بے بنیاد ہے, تو آپ کہو گے الحمدللہ پہلے سے ہم معتقد تھے, اہل سنت کے راویوں نے یہ یہ لکھا ہے, مفسرین نے یہ یہ لکھا ہے. کسی کا دل چاہے تفصیل پڑھنے کے لیے, تفسیر نمونہ اسی لیے ہاتھ میں اٹھا کے رکھتا ہوں تاکہ اس کی پبلسٹی ہو, ایک طرح سے لوگ سمجھیں کہ یہ کتاب ہے, اس کے اندر اللہ کی تعلیمات کے بیان ہے, اہل بیت اطہار علیہ السلام کے علوم کا بیان ہے. اس تفسیر نمونہ کا مطالعہ کیجئے تاکہ انشاءاللہ بصیرت میں اضافے کا سبب بنے. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا, میں تم سے کچھ نہیں مانگتا اجر رسالت سوائے قربا کی مودت کے. اب ہمیں اور آپ کو یہ سوچنا پڑے گا, یہ قربا کی مودت کوئی قلبی واردات کا نام نہیں ہے, صرف عمل میں آنے والی کوئی چیز ہے جو ظالمین سے نکال کر بائیمان اور عمل صالح کی طرف لے جائے. قربا کی مودت کوئی عمل میں ظاہر ہونے والی چیز ہے, ورنہ اس سے پہلے سارا پس منظر کیا ہے, ایمان لائے عمل صالح انجام دیا. بعد میں کہا اس کا راستہ کیا ہے, اس کا راستہ قربا کی مودت ہے. اس کا مطلب ہے ایمان عمل صالح کا قربا کی مودت سے براہ راست تعلق ہے. اگر قربا کی مودت ہے ایمان عمل صالح ہے, اگر ایمان و عمل صالح نہیں ہے اس کا مطلب ہے قربا کی مودت حاصل نہیں ہو رہی ہے. کوئی اپنے آپ کو دھوکے میں نہ رکھے, قربا کی مودت عمل صالح کے اندر ظاہر ہوگی. وَمَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا, اور جو شخص نیک عمل انجام دے گا ہم اس کی نیکی میں اضافہ کریں گے. آپ نیک عمل انجام دیجئے اللہ آپ کی نیکی میں اضافہ کرے گا. خدا کوئی بیوقاری تھوڑی ہے کہ وہ کہے تم نے 5 منٹ نماز پڑھی میں تمہیں 5 منٹ کی جنت دوں گا. وہ 60 سال کی زندگی پر لاکھوں سال کی جنت دے رہا ہے, وہ بیوپار تھوڑی کرنے بیٹھا. وَمَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا, اور جو شخص نیک عمل انجام دے گا ہم اس کی نیکی میں اضافہ کریں گے. اِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ, وہ خدا بخشنے والا ہے اور قدردان ہے. خدا قدردان ہے, بڑا اچھا ترجمہ کیا شکور. ہم شکر بجا لائیں, خدا قدردانی کرنے والا ہے, قدردانی کرتا ہے. اچھا, ذرہ نوازی اسی کو کہتے ہیں, ذرے کو نواز دینا اسی کو کہتے ہیں. خربوں کلومیٹر پر اس کی کائنات پھیلی ہوئی ہے, خربوں کلومیٹر پر. میں نے چند دن پہلے آپ کی خدمت میں عرض کیا 3000 لائٹ ایئرز پہ یقیناً یونیورس ہے, 3000 سال تک روشنی ٹریول کرے گی, یونیورس ہے. کتنی دور تک ہے کسی کو کچھ نہیں معلوم, کوئی سائنٹسٹ نہیں جانتا, کسی مطالعے اور اسٹڈی کے اندر نہیں آیا کہ کہاں کہاں تک یونیورس ہے. اس خربوں کلومیٹر تک پھیلی ہوئی یونیورس کے اندر خربوں ستارے اور سیارے ہیں. ایک ایک ستارہ اور سیارہ اس زمین سے کئی کئی ہزار گنا بڑا ہے, صحیح. ان تمام خربوں ستاروں اور سیاروں کے اندر ایک زمین ہے. اس زمین پر 6 ارب انسان ہیں. 6 ارب انسانوں میں ایک حقیر کھڑے ہو کر کہتا ہے یا اللہ, خدا کہتا ہے تیری بھی سنوں گا, تجھے بھی بے جواب نہیں چھوڑوں گا. 6 ارب انسان اس کو اکٹھا پکارے ان کی بھی سنے گا. اس کی خلقت کیسی ہے, کہتا ہے تم زمین و آسمان میں میری مخلوقات کو دیکھو, کیڑوں کو دیکھو, حشرات کو دیکھو, پرندوں کو دیکھو, مچھلیوں کو دیکھو,
اگر کوئی ان کی تعداد گنے 6 عرب تو انسان ہیں, یہ سب کتنے ہوں گے؟ اللہ اکبر, کون سا عدد بتا سکتا ہے کہ یہ کتنے ہوں گے؟ کتنی سمندر میں مچھلیاں ہیں, کتنی ہوا کے اندر پرندے ہیں, کتنے زمین کے اندر دھسے ہوئے کیڑے ہیں, کتنے پہاڑوں کے اوپر رہنے والے پرندے, کیا کچھ اللہ کی مخلوق ہے, سب کو دیتا ہے, ہمیں نہیں دے گا, سب کو لیتا ہے, کیڑوں کو بھی دیتا ہے, سب کو دیتا ہے, زمین کے اندر گھسے بھی کیڑوں کو. ہمیں خدا پہ یقین کیوں نہیں آ رہا ہے؟ اب دیکھیں اس کی اتنی عظمت, پھر قدردان ہے, قدردانی کرتا ہے. قدردانی کیا ہے؟ قدردانی یہ ہے, ابھی دیکھیے آپ آج رات بیٹھ جائیے, آپ سے میں نے التجا کی تھی, درخواست کی تھی, التجا اس لیے کہہ رہا ہوں ہم سب کا معاملہ ہے, معاشرہ اچھا ہوگا میرے لیے بھی اچھا ہی ہے, میں اچھا ہوں گا آپ کے لیے بھی اچھا ہی ہے, سب مل کر اچھے ہوں گے ایک دوسرے کے لیے اچھا ہی. 5 منٹ کا سجدہ کرنے کی بات کی تھی, آج رات تجربہ کرنا, سر جھکائیں اور خدا سے کہتے ہیں خدایا جو کچھ کیا غلط کیا, اب تو یہ حقیر تیری بارگاہ میں ہے, دیکھیں قبول کرتا ہے یا نہیں کرتا. عجیب ہے, اس خدا کی عجیب عظمت ہے, یعنی کتنا ہی گناہ کرنے کے بعد پھر اگر کہہ دے کہ خدا میں تیری بارگاہ میں آیا ہوں, مجھے ناکام نہ بھیجنا, پھر قبول کر لے گا. قدردانی اس کو کہتے ہیں, قدردانی یہ ہے, ہم نے نہیں معلوم کتنے گناہ کیے پھر بھی ہمیں مسجد میں آنے دیا نا, یہ قدردانی نہیں ہے. میرا بچہ مجھے روزانہ 2 باتیں غلط سنائے, تیسری دفعہ میرے سامنے آئے تو میں اس سے کہتا ہوں تم میرے سامنے کیوں آئے ہو؟ میں نے خدا کے سامنے اتنی جرات دکھائی, پھر میں کھڑا ہوتا ہوں پھر بھی کہتا ہے بندے تو آ جا میری طرف آ جا, میں ماننے کو تیار ہوں. قدردان ہے, اتنی سی کوئی عمل انجام دے دیتا ہے خدا کی خاطر, قبول کر لیتا ہے, کہتا ہے میرے لیے ہے, اچھا ہے, صحیح, قبول ہے, دل سے چاہیے. خدا عجیب قدردان ہے. ان اللہ غفور شکور, بخشنے والا ہے, قدردان ہے. اب یہ بخشنے والے کی قدردانی عجیب ہے. ہمارے پاس بہت سارے واقعات موجود ہیں. اہل بیت اطہار علیہ السلام کا معاملہ اس معاملے میں بڑا عجیب ہے. خدا خود قدردان ہے, خدا کسی کے عمل کو ضائع نہیں کرتا. بہت جگہ لکھا ہے قرآن کریم میں ہم کسی کے عمل کو ضائع نہیں کریں گے, یہ بہت خوبصورت تعبیر آتی ہے قرآن کریم میں. یہ جو کھجور کھاتے ہیں ہم لوگ, کھجور کو اگر آپ توڑیں تو اس میں گٹلی ہے, گٹلی کے اوپر ایک ہلکا سا چھلکا لگا ہوا ہوتا ہے, صحیح ہے, اس کو عربی میں کہتے ہیں فتیل, اس کو فتیل کہتے ہیں. قرآن کریم میں 1 سے زیادہ جگہ اس کے مختلف نام لکھے ہیں, کہیں فتیل لکھا ہے اور دوسرے نام بھی لکھے ہیں. کہتا ہے میں کسی بندے پر فتیل کے برابر ظلم نہیں ہونے دوں گا, کسی پہ ظلم نہیں ہونے دوں گا, کسی کے اوپر اتنا سا ظلم نہیں ہونے دوں گا, سب کو جزا دوں گا, جو کرے گا اس کی جزا پائے گا. قدردان ہے, اب وہ خدا خود قدردان ہے. ایک کبھی ایسا ہوتا ہے کہتا ہے تم یہ کام کر لو میری رحمتوں میں داخل ہو جاؤ گے, وہ کر لو میری رحمتوں میں داخل ہو, ایک اور کام ہے کہتا ہے یہ کرو تم میری خاص رحمتوں میں داخل ہو جاؤ گے, وہ کام کیا ہے پروردگار جس نے میرے لیے قربانی دی اس کا ذکر کر لو, جس نے میرے لیے قربانی دی اس کا ذکر, خود کرتا ہے یہی کام. کبھی کبھی سورہ یاسین پڑھتا ہوں نا, اس میں وہ جملے پہ پڑھتا ہوں جا من اقصی المدینۃ رجلا یسعی, تو مجھے بڑا عجیب لگتا ہے اس پہ. اللہ کا نبی خطرے میں تھا, ایک آدمی شہر میں کہیں دور رہ رہا تھا, بھاگتا ہوا آیا اللہ کے نبی کو ہوشیار کرنے کے لیے کہ ظالم آپ کے خلاف منصوبہ بنا رہے ہیں. یہ جو بھاگا اس کو خدا نے قرآن میں لکھ دیا کہ وہ بہت دور سے بھاگتا ہوا آیا تھا ہمارے لیے. خدا تیری چال عجیب ہے, ایک آدمی بھاگا تھا صرف اس کو بھی لکھ دیا اس نے, کب میرے لیے کیا تھا نا قبول نہیں, خدا کی شان عجیب ہے. پھر اس کو پڑھنے پہ ثواب دے دیا اس نے, اب ذرا سوچیے سید الشہداء کے ذکر پہ ثواب کیوں ہے, اس لیے ثواب. ایک بندہ جس نے اپنا سب کچھ اللہ کے لیے لڑایا, آپ اس کا ذکر بھی کرو گے تب بھی ثواب دوں گا میں, سید الشہداء کے ذکر پہ بھی ثواب رکھا ہے. سید الشہداء کا گھر بہت وسیع ہے, سید الشہداء کا وسیلہ بہت وسیع وسیلہ,
خدا نے عجیب طاقت رکھی ہے سید الشہداء کے ذکر کے اندر. گویا ہمارے پاس روایات اس طرح موجود ہیں جو بتاتی ہیں کہ کوئی آدمی بدو آیا رسول خدا کے پاس. ابھی کچھ دیر پہلے عمرے پہ گئے, کچھ وقت پہلے تو میں رسول خدا کے روزے کے ساتھ کھڑا تھا, سوچا رسول خدا سے کیا کہوں. اللہ کے رسول گناہ کر کے آ گئے آپ کے سامنے. پھر میں سوچا وہ روایت تھی کہ رسول اللہ کے پاس ایک بدو آنے لگا, تو اس نے معلوم کیا کہ کس سے خوش ہوتے ہیں, تو کسی نے ان کو بڑھایا کہ اپنے نوازوں کو بہت چاہتے ہیں, تو رسول اللہ سے کچھ مانگنے کے لیے آ رہا تھا. اس نے کیا کہ امام حسین کو گود میں لیا, رسول اللہ کے ساتھ آ گیا, کہ لے گئے اللہ کے رسول آپ کو ہم کے نوازے کا واسطہ. وہ رسول تو رحمت للعالمین تھا, ویسے ہی مان لیتا, دیکھا نوازے کا واسطہ دے رہا, فوراً مان لیا. مجھے نہیں لگ رہا ہے میرے اللہ کے رسول اب تو گناہگار ہے, تجھے تمہارے حسین کا واسطہ ہے اللہ کے رسول. سید الشہداء کا ذکر کرنے والے سید الشہداء کا نام احترام سے لیتے, اس سے زیادہ آپ نے کچھ نہیں کیا. اس خدا کو بھی یہی واسطہ لیتے, خدا یا ہمیں نہیں معلوم تیری راہ میں کیا قربانیاں دینی تھی ہم نے نہیں دی, ہمیں نہیں معلوم کیا اطاعت ہو رہی تھی ہم نے اطاعت نہیں کی. پروردگار سیدا کے باننے والے حسین کے باننے والے شب جمعہ ہے, مغفرت کی رات ہے, ہمارے آبائے قاصر ہیں, ہمارے دلوں کے اندر طاقت نہیں ہے. سید الشہداء کے ذکر میں طاقت ہے, سید الشہداء کے ہر عمل میں طاقت ہے. کس چیز کا واسطہ دیں سید الشہداء کی قربانیوں میں سے؟ سید الشہداء نے اتنی قربانیاں دی, کوئی نبی نہیں دے سکا اتنی قربانیاں جو سید الشہداء نے دی. تمام چیزوں کی قربانیوں کو دیکھیا, حضرت علی اکبر کی قربانی دے دی, حضرت قاسم کی قربانی دے دی. اور کبھی کہتا ہوں اگر قربانیوں کا واسطہ دے رہے تو تیر خدا ہے تجھے خود علی اصغر کا واسطہ. اس بے شیر اس مظلوم کی خون کا واسطہ پروردگار. کائنات میں اگر کوئی معصوم ہے تو علی اصغر کی ذات معصوم ہونے سے سب سے زیادہ حق رکھتی ہے پروردگار. تجھے اس معصوم کے بہنے میں خون کا واسطہ ہے پاک پروردگار. ہمارے تمام گناہ صغیرہ و کبیرہ کی مغفرت فرما. نہیں معلوم سید الشہداء کس دل سے قربانی دے رہے تھے, اس کی ایک روایت پڑھ کے بڑا عجیب لگتا ہے. علماء تذکرہ کرتے ہیں روایتوں کے اندر بھی اس طرح موجود ہے, سید الشہداء علی اصغر کو قربان کرنے لے آئے, علی اصغر کی قربانی ہو گئی, اب وہ جو خون آج بہایا رہا سید الشہداء کیا کرے اس خون کے ساتھ؟ بس اس کو آتوں کو اللہ کے سامنے پہلا دیا, کہا خدا ایسی خون آج چہرے کے ساتھ تیرے ساتھ لے آؤں گا. محمد و آل محمد کا اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما اے پاک پروردگار. ماہ مبارک رمضان ہے پاک پروردگار, ہمارے اعمال قاصر ہیں, تجھے تیری رحمت واسعہ کا واسطہ ہے پاک پروردگار, تجھے تیرے محبوب بندوں کا واسطہ, تجھے اہل بیت کی عظمت کا واسطہ, ان کے قرب کا واسطہ ہے پاک پروردگار. ہمارے اقربا والدین عائزہ اقربا اور دوستوں بھائیوں کے تمام گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما اے پاک پروردگار. ہمارے مرحومین تیری رحمت کے منتظر ہیں پاک پروردگار, ہمارے مرحومین کو اپنی رحمت واسعہ میں شامل فرما اے پاک پروردگار. تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, ان کے چاہنے والے دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوں تو ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. دشمنان اہل بیت قابل اصلاح نہ ہوں تو نیست و نابود فرما اے پاک پروردگار. مسلمان تیرے دین کے لیے لڑ رہے ہیں پاک پروردگار, تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, جو کوئی جہاں کہیں بھی تیرے دین کی فتح و نصرت کے لیے صادقانہ کوشش کر رہا ہے تو اس کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما اے پاک پروردگار. تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, ہمارے اعمال سے ہمارے امام کی دل کو راضی و خوشنود فرما, ان کے ظہور میں تعجیل فرما, نسلاً بعد نسل ہماری نسلوں کو ان کے بہترین امن و انصار میں قرار فرما اے پاک پروردگار. اس دنیا سے زندگی کا اختتام اہل بیت کی راہ میں شہادت قرار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین.